बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दोस्ती के साथ आपका दोस्त मेज़बान आरजे हैदर शेख आपके साथ। तो जनाब, क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप लोग? तबीयत मिजाज सब ठीक ठाक हैं? अल्लाह का शुक्र जी, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक हूँ। उम्मीद करता हूँ जनाब तमाम सुनने वाले देखने वाले बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो जनाब, आज के प्रोग्राम का आगाज़ इस खैर दुआ के साथ करते हैं कि जनाब जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, अपना और अपने चाहने वालों का ढेर सारा ख्याल रखें और हमें अपनी दुआओं में याद रखें। कुछ लेके जाती है, लेके जाती है। तो जनाब, प्रोग्राम का आगाज़ हो चुका है, हमारा आपका साथ रहेगा रात 9 बजे तक और इस वक्त टाइम हो चुका है 8 बज के तकरीबन 11 मिनट और अभी तक कुछ आदत हैं हमारी जो अभी तक वापस सुधरी नहीं है, अभी तक लाइन पे नहीं आई, लेकिन उम्मीद है इंशाल्लाह हम जल्दी ही अपने आप को वापस अपनी लाइन तक ले आने में कामयाब हो जाएंगे। तो जनाब, आप हमें कॉल कर सकते हैं 0315000824 पर और मैसेज के जरिए प्रोग्राम में शामिल होने के लिए अपने मोबाइल के राइट मैसेज ऑप्शन में जाइए, टाइप कीजिए SPR, स्पेस दें, अपना नाम और पैगाम हमारे साथ शेयर करें 8881 पर 8881 पर। तो जनाब, आज भी बहुत सारी बातें हैं और उस हवाले से बात करेंगे। अच्छा, थोड़ी सी एक हमने अपनी तरफ से बेहतरी की और कुछ ये होता था कि जी हम अमूमन जब भी गुफ्तगू का आगाज़ करते तो किसी ना किसी एक ख़ास पर्टिकुलर मौजू के मुताबिक करते थे। अब थोड़ा सा हमने ज़रा इस चीज़ को अवॉइड कर दिया है और अब हम हर लिहाज से कोशिश करेंगे कि जी प्रोग्राम में ज़्यादा से ज़्यादा कॉन्टेंट को शामिल किया जाए, ज़्यादा से ज़्यादा मौज़ूआत को एक ही दिन के या 2 दिन के प्रोग्राम के अंदर मुकम्मल करने की कोशिश की जाए, ताकि किसी भी हवाले से कोई भी बात का जिक्र शुरू हो तो कोशिश हो कि उसको आज की डे में मुकम्मल कर लीजिए। नहीं तो कल का एक दिन हमारे पास और स्पेयर में भी है, हम उसके अंदर भी कोशिश करेंगे कि आज की बात को और कल की बात को तसलसल के साथ लेके चलें और उसको भी मुकम्मल करने की कोशिश करें। तो जनाब, आज है जुमेरात का दिन, शब जुमा है। सबसे पहले दुआ करेंगे कि जी परवरदिगार हर तरफ खैरियत और आफियत रखे, बहुत ही ब्लेसिंग से भरपूर दिन कल आने वाला है और हर तरफ परवरदिगार खैर और आफियत का ही सिलसिला रखे। कॉल भी आप लोगों की लेंगे, SMS का सिलसिला भी आप लोगों के साथ शुरू करेंगे। आज थोड़ा सा हमने कहा आज माइंडसेट और मेंटल हेल्थ के हवाले से ज़रा बातचीत कर ली जाए और इस वक्त जो जहनी सेहत की जो आज मौजू रखा और उसमें सबसे पहले उस्मान बुखारी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, जिनके साथ मेरा ऑलरेडी इस मौजू पे जो है वो गुफ्तगू शनीद हो चुकी है। बहुत हम इस मौजू पे बात कर चुके थे, हमने कहा चलें अपने सामीन के साथ भी आज इस हवाले से ज़रा बात की जाए। और हकीकतन हम जिस तरह की स्ट्रेसफुल लाइफ को गुजार रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें हमारे लिए ज़िंदगी के अंदर जो एक स्टॉप की मानंद बाज़ों का रुक जाती हैं, क्योंकि हमारा जहन उन चीज़ों पे आके जो है वो अटक सा जाता है और वो कोशिश नहीं कर पाता कि जी हम आगे बढ़ें। बहुत सारी परेशानियां, बहुत सारी उलझनें होती हैं, लेकिन कभी कभी आपको अपनी ज़िंदगी के अंदर ऐसा हमसफ़र या ऐसा दोस्त नहीं मिल पा रहा होता कि जिसके साथ अपनी उस प्रॉब्लम को डिस्कस कर सकें, उसके ऊपर उसके साथ आर्गू कर सकें। आप उस चीज़ को समझ कुछ रहे हैं, लेकिन वो फिज़िकली या मेंटली तौर पे या टेक्निकली उसकी क्या अफादियत है, क्या उसका नुकसान है, वो आपकी शख्सियत को, आपकी मेंटल हेल्थ को किस हद तक डिस्टर्ब कर रही है। वो स्ट्रेस, टेंशन, डिप्रेशन, एंजाइटी, वो किस तरह से आप उसको मैनेज करेंगे, किस तरह से कंट्रोल करेंगे, इस वजह थोड़ी सी आज ज़रा बात करेंगे आप लोगों से प्रोग्राम में भी। और बस प्रोग्राम में शामिल करने जा रहे हैं कॉल्स और 0315000824 पर भी कॉल का सिलसिला रहेगा। और देखते हैं जी पहली कॉल किसकी है। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो हेलो। अच्छा जी, कॉल पे जो है वो रब्ता नहीं हो रहा और कोशिश करेंगे कि जी आप लोगों के साथ दोबारा से इसी सिलसिले से को आगे लेकर चलें। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, मुझ तक आपकी आवाज़ नहीं आ पा रही है जनाब। हेलो, चलें जी हम इसको दोबारा से चेक करते हैं और जैसे ही हमारा राब्ता दोबारा बहाल होता है और हम पूरी कोशिश करते हैं कि जी आपके साथ इस मौजू के ऊपर बात की जाए। और इस वक्त जो कि एक बाज़-औक़ात कुछ चीज़ों की हमें बाज़-औक़ात डिस्टर्बेंस आ जाती है, तो वो जो है वो एक कॉल का सिलसिला तसलसल जो है वो डिस्टर्ब करता है। तो मैं अभी इसको चेक करता हूँ कि भाई हमारे पास ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है और हम कॉल के ऊपर क्यों नहीं आ पा रहे हैं। बस कुछ ही देर में दोबारा से कॉल का सिलसिला आपके साथ शुरू करते हैं। 0315000824 नंबर हमारा बिल्कुल अवेलेबल होगा कुछ ही देर में। और मैसेज के लिए अपने मोबाइल के राइट मैसेज ऑप्शन में जाइए, टाइप कीजिए SPR, स्पेस दें, अपना नाम और पैगाम हमारे साथ शेयर करें 8881 पर 8881 पर। मेंटल हेल्थ के हवाले से बात करें, जहनी सेहत किस तरह से हम खुश रह सकते हैं, किस तरह से हम चीज़ों को बाज़ औक़ात इग्नोर करेंगे तो एक अपने आप को सेफ साइड पे हम ला सकते हैं। बाज़ औक़ात क्या होता है, हमारी ओवर थिंकिंग इस हद तक बढ़ जाती है कि हम उसको सोच के स्ट्रेस ले रहे होते हैं, बार बार परेशानी का एक आलम हमें रहता है और हम यही चीज़ें देखना समझना चाहते हैं और बाज़ औक़ात हमें समझ में आती चीज़ें या नहीं समझ आती। जी अस्सलाम वालेकुम, कॉल पे रब्ता हो गया जनाब। अस्सलाम वालेकुम।
وعلیکم السلام حیدر بھائی، کیا حال ہے؟ اللہ کا شکر الحمدللہ. کیسے ہیں آپ جناب؟ خیریت سے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں حیدر بھائی، آپ کی دعائیں الحمدللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو جناب حیدر بھائی جناب آپ کے ٹاپک سے سب سے پہلے میں ایک بات کہنا چاہوں گا. جی جناب بالکل. مظفر صاحب، آپ نے جو بات ہو رہی نا آپ سے جو جی کہ میں بیمار ہوں، جی جی. وہ مجھ سے ملاقات کرنے کے لیے آئے تھے. مجھے بڑی خوشی ہوئی. راستے میں آئے تھے، وہ چل پھر لیکن میرے پاس آئے. میں اس کو بہت سے گزار ہوں. اس وقت آپ شو سن رہے تھے کو. اچھا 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 اچھا، زبردست جی زبردست. تو وہ میں اس کا بہت شکر گزار ہوں. وہ راستے میں چل کے آئے، وہ چل کر سے حیدر بھائی بالکل وہ مطلب وہ ہے بالکل. میں نے خود اپنے آنکھوں سے دیکھا، میرے پاس وہ چل کے آئے میرے پاس. بالکل بالکل. میں اس کا بہت شکر گزار ہوں. سن رہے ہوں آپ کا پروگرام. میں اس کو اللہ تعالیٰ اس کو صحت دے، زندگی جناب کا عمر دے. میں تمام سننے والوں کو درخواست کروں گا حیدر بھائی کی اس کی دعا کے صحت کے لیے اللہ تعالیٰ اس کو صحت دے. اور باقی تمام جو بیمار ہیں اس کی صحت کے لیے دعا کریں. جو بھی بیمار ہیں سب کی صحت کے لیے دعا کریں. الہی آمین الہی آمین الہی آمین. وہ مصطفیٰ بھائی ہے نا، بڑے اچھے انسان ہیں. میری اس سے ملاقات ہوئی، میرے پاس آئے 2 گھنٹہ میرے پاس بیٹھے ہوئے. اچھا کیا بات ہے. مجھے بڑی خوشی ہو رہی اس وقت کہ بھائی دیکھیں، ایک ہوتا ہے ایک رشتہ ایسا جس کو نہ دیکھا نہ سنا نہ سمجھا، بس ایک آواز کے بلبوتے پہ چلے گئے، لوگ سن لیا. یہی ایک پیار ہے. اور آئی تھنک کہ یہ ایک وہ کہتے ہیں نا پیار اندھا ہوتا ہے. یہ آج اس کی ایک مثال دیکھ لی کہ اس نے آپ کی آواز سن کے یا میری آواز سن کے یا مجھ سے متاثر ہو گئے، کسی بھی طریقے سے نہیں ہو وہ آپ تک پہنچے اور کسی بھی حالت میں آئے تو دعا ہے. حیدر بھائی یہ سارا آپ کی شو کے توسط سے وہ میرے پاس پہنچ گیا نا. اس نے کہا کہ بھائی آپ حیدر کی شو میں آپ نے بات، میں آپ کے شو باتیں سنتا ہوں. اچھا یہ تو آپ کی بس حیدر بھائی اس کی شو کے توسط سے وہ میرے پاس پہنچ گیا. کیا بات ہے کیا بات ہے. آپ نے مطلب اپنا پکا ایڈریس بتا دیا سب کو. نہیں وہ حیدر بھائی وہ جلدی پھر نہیں سکتے نا ماشاء اللہ. وہ ایسے مطلب ہاں پھر میرے پاس بیٹھے ہوئے تھے. پھر میں نے اس کی مطلب وہ کی، پھر میں نے اس کو رکھا کہ میں نے گھر بھیج دیا اس کو. صحیح صحیح. ہاں تو اس کے بعد انشاءاللہ میرے اس نے مجھے کہا مجھے گھر پہ آنا، اس سے میں ملاقات کرنے جاؤں گا انشاءاللہ. انشاءاللہ یہ بس پروردگار ان کو مکمل صحت دے، سلامتی دے، چلتے پھرتے رہیں، ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے بڑے ہی گرم جوشی سے ان کا استقبال کیا اور ان کے ساتھ اپنا وقت گزارا. بہت خوب، بہت زبردست جناب. مجھے بڑی خوشی ہوئی. بالکل مجھے بڑی خوشی ہوئی ادھر بھائی. اس کے مجھے وہ جب آیا میرے پاس چل کر کے نا، اس کو چل کر نہیں سک رہا تھا. وہ جب رستے میں میرے پاس آئے، وہ میرے پاس کھڑا ہو گیا. میرے کو بولا آپ ابوبکر آپ. میں نے کہا ہاں میں ہوں. میں نے کہا آپ کون؟ میں نے آپ کو پہچانا نہیں. میں وہی بنتا ہوں جو میں نے حیدر بھائی کی شو میں خیال کیا تھا، جو میں بیمار ہوں. میں آپ کو میں نے گلے ملا اس سے. میں نے بڑی خوشی ہوئی مجھے بڑے. ہاں بڑی خوشی سے میں اسے گلے ملا. میں نے اس سے بیٹھایا بیٹھا ہوا پورا گھنٹہ میرے پاس بیٹھا ہوا تھا. پھر میں نے اس کو خدمت کی. میں نے کہا میرے لائف کی خدمت آپ بول سکتے ہو. تو آپ کو اللہ خوش رکھے، آباد رکھے. ہاں تو میں سننے والوں سے درخواست کروں گا بھائی کہ اس کی دعا کریں. وہ بالکل جی بالکل. جو بھی سب کی دعا کریں. بالکل. نہ جانے کس کی دعا کس کے حق میں قبول ہو جائے. کیا بات ہے جناب. بہت شکریہ جی. بہت مزہ آیا. بڑا خوشی ہوئی مجھے آپ کی بات سن کے کہ جی وہ صاحب آپ تک آئے اور اس کنڈیشن میں ان پہ بھی آفرین سلام ہے جناب کہ وہ اس محبت سے چاہت سے آئے اور آپ نے اس سے بڑھ کے آگے ان کا خوش آمدید کہا، ویلکم کیا. بہت بہت شکریہ. بہت اچھا لگا آپ کی بات سن کے جناب. بہت خوشی ہوئی جناب. اللہ خوش رکھے جناب آپ کو. نہیں حیدر بھائی کیوں نہیں کریں گے. جب ایک انسان آپ کے پاس اتنا چل گیا تھا تو آپ کو بالکل اس کا وہ کرنا چاہیے نا. بالکل سر یہ بھی ایک انسان کی نا ایک ظرف کا اندازہ ہوتا ہے کہ یہ بندہ خود کتنا اعلیٰ ظرف ہے. اگر کسی سے آپ ملتے ہیں اور پھر آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ یار یہ واقعی اعلیٰ ظرف ہے، کہنے کی حد تک نہیں ہے، واقعی یہ دلی طور پہ بھی آپ کو مل کے خوش ہوتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ آپ سے اس کا جو ہے ملنے کا سلسلہ برقرار رہے. بہت خوب. بالکل. تو میں انشاءاللہ میں بھی اس سے جاؤں گا، اس کے گھر پہ ملوں گا، اس سے جاؤں گا اس کے ساتھ انشاءاللہ. انشاءاللہ. آج آپ کا ٹاپک آج آپ کا ٹاپک کیا ہے؟ وہ اس کی طرف اچھا آج ہم ذرا مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے ذرا بات کر رہے ہیں کہ ذہنی صحت انسان کی جو ہے وہ کس حد تک بعضوں کا ڈسٹرب رہ جاتی ہے، کس طرح سے اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے. اس حوالے سے بات کریں. ٹینشن، ڈپریشن، انزائٹی کس کو نہیں ہے؟ سبھی کوئی کسی نہ کسی الجھن کا شکار. آج کل حیدر بھائی آج کل تو دیکھ رہا ہوں ہر بندہ
डिप्रेशन का शिकार है, जो छोटा हो बड़ा हो, अस्पताल में आप चले गए तो हर बंदा ये डिप्रेशन का शिकार है। ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। पहले जो ना हैदर भाई, पहले जो उम्र 50 साल उम्र होती है उसको डिप्रेशन होता है, 60 साल की उम्र में। आजकल मैं देख रहा हूँ 20 साल 25 साल उसको डिप्रेशन का शिकार है, 20 साल का 25 साल का बंदा वो डिप्रेशन का शिकार है। आपने ये बहुत बड़ी एज बता दी कि 20 साल। आज के आप बच्चों को भी देखें ना, हम लोगों ने पढ़ाई का इतना उन पे स्ट्रेस बर्डन डाला हुआ है, और या इतना उनको जिम्मेदार बनाने के उस चक्कर में हमने इतनी उनके ऊपर वो बर्डन कर दिया है पढ़ाई का, तालीम का, या माशरे के अंदर अपना एक मकाम बरकरार रखने के लिए, कि वो बच्चा भी बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेने लग गया है या बहुत ज़्यादा इस तरह के मसाइल का शिकार नज़र आता है। हाँ ना, तो वही मैं क्या बता रहा हूँ, बस बेटे उसके बच्चे के लिए बस यही रास्ता है कि बस अल्लाह को जिक्र के, अल्लाह का इबादत करें और अपने काम में मशगूल अपने रखने। डिप्रेशन में बंदे को चाहिए वो अपने आप को मशगूल लगे। डॉक्टर भी कहते हैं कि आपको डिप्रेशन है, आप अपने आप को मशगूल किसी काम के अंदर आप मशगूल रहें, मतलब जो भी आप काम करें, अल्लाह का जिक्र करें, इबादत करें, उसके अंदर आपको मशगूल रखें। मतलब बिल्कुल ये बात तो दुरुस्त है कि जी अपने आप को मसरूफ रखेंगे, खुद ही ऑटोमेटिकली ज़हन बदल जाता है बंदे का। हाँ, ज़हन बदल जाएगा, बस इसका बेहतरीन इलाज यही है डिप्रेशन का। चलें जी, बहुत बहुत शुक्रिया जनाब आपका, थैंक यू सो मच अबू बकर साहब, खुश रहे बात है जी जनाब। भाई मैं सब तमाम सुनने वाले माफी चाहता हूँ, मेरे टाइम बहुत दे दिया, कॉलर बोलेंगे कि अबू बकर बहुत नसीब बात है, लेकिन मुझे आज बड़ी खुशी हो रही है कि जो मुजफ्फर भाई मेरे पास आए थे, मेरे खुश आपकी बात करें। चलिए जी, बहुत शुक्रिया आपका जनाब, थैंक यू सो मच जनाब, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़, फी अमान अल्लाह। और कि जनाब ये थे हमारे साथ अबू बकर साहब, और यूं ही गुफ्तगू सिलसिला आप लोगों के साथ भी जारी रहेगा। मोहम्मद रज़ा साहब को भी विश करते हैं उनके साहबजादे की आमद का, और दुआ है परवरदिगार उनको सेहत व सलामती की ज़िंदगी अता करे, और हमारे एक लिसनर हैं प्यार वाले, खुलूस वाले, चाहत वाले भाई भी हैं, और उनको ढेरों ढेर मुबारक हो। अच्छा जी, कॉल का सिलसिला यूं ही आपके साथ जारी रहेगा, और एक और कॉल शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। जनाब क्या हाल अहवाल हैं, खैरियत से हैं, ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मेरे भाई, आपकी दुआएं मेरे साथ है, सुनने वालों की दुआएं मेरे साथ। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं ना, अल्लाह बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल कुलूब, यानी कि जिक्र जो है ना ये अल्लाह को बहुत पसंद है, और ज़ाकिरीन के लिए जन्नत में एक अलग दरवाजा है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, जिससे वो हंसते हुए दाखिल होंगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह। उनके लिए जो दुनिया में अल्लाह को प्यारे प्यारे नामों से याद करने वाले होंगे। बहुत खूब। ना उनको डिप्रेशन होगी, ना उनको परेशानी होगी, किसी बात खराब नहीं होगा। बिल्कुल, जिक्र खैर के अंदर फिर वो खैर ही खैर है, उसमें खैर ही खैर है। और कुरान पाक की तिलावत करना ये बहुत बड़े एजाज की बात है। अगर अल्लाह से बातें करना चाहते हैं तो कुरान पाक की तिलावत करें। क्या बात है, जब ऐसी बात है आप अपने माबूद से, अपने रब के साथ हम कलाम है, तो फिर आपकी कोई परेशानी हो, आप उसी में अपने जहन में उस चीज़ का तसव्वुर लें कि या खुदा मेरी ये परेशानी है, मुझे इसका हल अता करिए, मेरे लिए आसानी फरमा दे इस परेशानी में। तो फिर वही वाली बात, जब आपका कनेक्शन राब्ता मजबूत होता है तो फिर आपके बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आप दिल में ख्याल लाते हैं, और परवरदिगार आपके लिए आसानी के दरवाजे खोल देता है आपके लिए। बहुत खूब, बहुत अच्छी लगी, इसमें कोई शक नहीं है। बेशक अल्लाह ताला रास्ते खोलते हैं। और फरमाया, एक बंदा आया हमारे हजरत के पास कि हजरत मेरे कारोबार में नुकसान हो गया है, बड़ी परेशानी हो रही है, तो क्या करूं। सही। तो हजरत ने फरमाया कि आप जो है ना इस्तिग़फ़ार की कसरत करें। सुभान अल्लाह। गुड। एक और बंदा आया तो उसने कहा जी मेरी बीमारी है, मैं डॉक्टरों के पास तक गया हूँ, हकीमों से तक गया हूँ, क्या करूँ मैं। फरमाया कि तुम इस्तिग़फ़ार की कसरत करो। सुभान अल्लाह, वाजिब। एक और बंदा आया, उसने अपने फरियाद की कि जी मैं कर्जों में डूबा हुआ हूँ, मेरे साथ ये मसला है। तो फरमाया कि तुम इस्तिग़फ़ार की कसरत करो। क्या बात है। तो हमारे जो मुरीदीन साथी थे उन्होंने पूछा कि हजरत साहब आपने सबको यही जवाब दिया कि इस्तिग़फ़ार की कसरत करो। फरमाया कि इस्तिग़फ़ार जो है ना ये अंधेरे में रोशनी है। क्या बात है, वाजिब। इसकी मिसाल ऐसी है कि अंधेरे में रोशनी है। अगर कोई रोशनी हासिल करना चाहता है तो वो इस्तिग़फ़ार की कसरत करे। बहुत खूब, बहुत खूब। तो न डिप्रेशन रहेगी, न आपको टेंशन रहेगी। बिल्कुल बिल्कुल, गम फिक्र नहीं होगा आपको। ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही जनाब, क्योंकि आप अल्लाह की पनाह में आ गए ना जी। तो
اور جب ہمیں آپ کے چاہیے کہ معاملات ہم اللہ کے ساتھ جڑ جاتے ہیں تو پھر آپ کے لیے پھر مسائل تو نہیں رہتے، پھر تو خود ہی حل ہونا شروع ہم ہوتا اللہ سے ہے۔ توکل ہم اللہ سے دوستی تو ہم بالکل۔ ہم سب سے دوستی کرتے ہیں، ابو بکر سے بھی دوستی کرتے ہیں، دوسری سے بھی کرتے ہیں، لیکن اللہ سے دوستی کرنے میں ہمیں شرم آتی ہے، ہم شرماتے ہیں۔ ایسے ہی یار اگر مثال کے طور پر ایک ساتھی پریشان تو ہمارے حضرت صاحب نے کہا کہ اس کو بولو گھر میں سلام کیا کرے، واہ اس کی بیوی سے کوئی ان بنتی تو میرا کہ اس کو ترغیب دے دو۔ میں نے اس بھائی کو بولا میں نے کہا یار جا کے جب گھر میں داخل ہو جیسے ہی گھر کے پہلے دروازے میں انٹر ہو تو سلام کیا کرو۔ واہ جی واہ تو واہ اس جی نے مجھے کہا کہ بابا میں عورت کو سلام کرے گا، یار یہ کیا بات کی آپ نے؟ میں نے کہا میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امہات المومنین کو سلام کر رہے ہیں اور بچوں کو سلام کر رہے ہیں اور آپ کو سلام کرتے ہوئے شرم آتی ہے یار۔ حالانکہ ایک عرصہ ہو گیا کہ اس کے گھر میں ٹینشن تھی، بیوی سے بول چال نہیں تھی، اس نے گھر پہ جا کے سلام کا دروازہ کھول دیا، السلام علیکم۔ کیا بات ہے۔ فرمائے کہ جو گھر میں داخل ہوتے ہوئے ایک دفعہ السلام علیکم کہے، ایک مرتبہ درود شریف پڑھے، کوئی بھی چھوٹا درود شریف پڑھ لے، یعنی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھے، یہ بھی درود شریف ہے۔ کیا بات ہے۔ ایک دفعہ سورہ اخلاص پڑھ لے، اللہ پاک اس کو غنی کر دیں گے۔ بہت خوب بہت خوب۔ تو اللہ بہت جزاک ہے، اللہ کی پانی میں برکت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ سے نجات مقروض اور محتاج نہ کرے۔ الہی آپ کا بہت بہت شکریہ نورین صاحب کال کرنے کا جناب، اللہ پاک آپ کو بھی خوش رکھے، خرم رہیں اور ہنستے مسکراتے رہیں، سدا شاد باد رہیں۔ بہت شکریہ جناب، بہت شکریہ، بہت اچھا لگا آپ کے بات کر کے جناب، تھینک یو جی، اللہ حافظ، فیمان اللہ۔ تو جناب کہنے کا مقصد یہ کہ ذکر خیر کرتے رہیں اور اللہ کی ذات پہ توکل کرتے رہیں، پھر کوئی پریشانی کوئی پرابلم ہو وہ خود ہی پھر انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی۔ انسان دن بھر کی مشقت، دن بھر کی کام کاروائیوں سے، تمام تر مصروفیات سے جب فارغ ہو کے بستر پر آرام کے لیے آتا ہے تو وہ بہترین وقت ہے اپنے خدا سے بات کرنے کا۔ ایک دفعہ پکار کے دیکھیں، بات تو کریں۔ استغفار کا جو انہوں نے وظیفہ بتایا بے انتہا جو ہے وہ مجرب ہے، جسے کہتے ہیں نا خود بھی آزمایا ہوا ہے، آپ کر کے دیکھیں انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا۔ یہ اچھا ایک کال لیتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جناب، کون سا بات کر رہے ہیں؟ محمد زاہد اورنگے ٹاؤن سے بات کر رہا ہوں۔ حیدر بھائی خیریت سے آپ؟ اللہ کا شکر، زاہد صاحب آپ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ، بس معذرت پچھلے ہفتے آپ کا جو نا شو نہیں سن سکا، نہیں کوئی کسی مصروفیات کے بنا کوئی سے۔ بات ماشاء اللہ بہت زبردست شو، اور آپ کے شو کی خاص بات یہ ہے نا، آپ کے شو میں جو یہ اپنے نصر الدین صاحب آتے ہیں نا، جی ماشاء اللہ یہ تو خود ان کی آواز اتنی اچھی ہے کہ یہ ہمیں علامہ طارق جمیل کی آواز لگتی ہے ان کی، اور ماشاء اللہ بہت اچھا گفتگو فرماتے ہیں، اللہ پاک انہیں جزائے خیر دے۔ جی کامل ماشاء اللہ بہت اللہ پاک جو ہے نا انہیں جزائے خیر دے، اور مجھے سننے میں آیا تھا کہ ان کی ڈائلسس ہوتی ہے، اللہ پاک جو ہے نا ان کے جو ہے نا معاملہ جو بھی آسانی فرمائے، ماشاء اللہ بہت بہترین کالر ہے نا، بالکل، اور آپ خود بھی ماشاء اللہ بہت نائس بندے ہیں ماشاء اللہ، مجھے تو آپ کا بھی شو بہت اچھا لگتا ہے، بہت سیکھنے کو ملتا ہے آپ کا بات کرنے کا انداز، اور اللہ پاک آپ کو بھی جلد سے جلد جو ہے نا اولاد کی نعمت سے نوازے۔ اور آپ نے کہا ڈپریشن، تو سر ڈپریشن تو پورے ہفتے میں جتنی بھی ہو، بس ہفتے میں 2 دن آپ کا شو سنیں، 8 سے 9 انشاءاللہ اپنے ڈپریشن کو دور کریں۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، بہت شکریہ جی، ماشاء اللہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے آپ کا شو۔ اور ایک پرمیشن یہ لینا تھا کہ جس طریقے سے اگر فرض کرے کبھی ہمارے کو ٹاپک اگر بات بالکل نہیں کرنی ہے تو ویسے ہی ہم آپ سے بات کر سکتے ہیں، یا ٹاپک سے ہی بات کرنا پڑے گا؟ پہلے جو ہماری پریکٹسز رہی ہیں، جو ہم نے پہلے پروگرامز کیے ہیں، اس کے اندر تو ہم خود بھی باؤنڈ ہوتے تھے، ہم نے ایک موضوع لیا ہے تو آج ہم اسی موضوع کے مطابق ہی بات کرتے ہیں اب، لیکن کچھ ٹائم سے ہم اس چیز کو آبزرو کرتے ہیں کہ لوگ موضوع سے ہٹ کے بھی اضافی باتیں ہو رہی تھی، تو اب اس بیریئر کو جو ہے ختم کر دیا کہ اب آپ کسی بھی حوالے سے ایک سافٹلی ایک پازیٹیو وے میں بات کر سکیں، تاکہ کسی کی بات کو ادھر پہ دیکھیں نا، آپ ماشاء اللہ نوجوان ہیں، اور ہم لوگ بھی نوجوان، اور ماشاء اللہ اتنی اچھی گفتگو کریں گے آپ تو کس کا دل نہیں چاہے گا کہ آپ سے بات کرنے کا؟ تو ہوتا ہے لوگ اپنی باتوں کا جو ہے نا آپ سے جو ہے اپنا معاملہ بھی شیئر کرتے ہیں، جس طرح ہمارے ابو بکر بھائی، اور ابو بکر بھائی خود بھی اتنے اچھے لوگ ہیں، میں خود ان سے مل کے آیا ہوں، تو ان سے کون کیوں نہ ملے،
क्या جی बात بالکل میں بھی ابو بکر بھائی سے مل کے آیا ہوں. انشاءاللہ دل میں حسرت ہے کہ کسی دن انشاءاللہ نصر الدین صاحب سے بھی ملاقات ہو جائے, انشاءاللہ اور انشاءاللہ امید ہے. باقی یہ کہ آپ کے جو 88.6 ہے نا, یہ صحیح کہتے ہیں محمد ناظم صاحب, یہ گلدستہ ہے, اور سب اس میں ماشاءاللہ جو ہے نا چھوٹے چھوٹے پھول ہیں مہکتے ہوئے, اور ماشاءاللہ اور آر جے خود بھی ماشاءاللہ بڑے اچھے پھول ہیں. شکر سب کو جزائے خیر عطا فرمائے انشاءاللہ. پھر کسی اور انشاءاللہ کل آئے گا نا حیدر بھائی جناب, بالکل کل حاضر ہوں گے, بالکل حاضر ہوں گے انشاءاللہ. باقی انشاءاللہ بھی ہو سکتا ہے میرا ایک دوست عاشق ہے, وہ بھی چاہ رہا کہ آپ سے بات ہو جائے, اس کی کال لگ جائے تو بات ہو جائے گی. صحیح ہے حیدر بھائی, بہت شکریہ, تھینک یو جی, اللہ حافظ, فی امان اللہ. تو جناب یہ تھے ہمارے ساتھ زاہد صاحب اورنگی ٹاؤن سے. آپ کا بہت بہت شکریہ جناب, اس گلدستے کی جان بھی تو آپ لوگ ہی ہیں. ہم تو بس کوشش کرتے ہیں کہ ایک وقت پہ بیٹھے ہوں, سبھی اکٹھے ہو جائیں, اور یوں ہی بس دعا رہتی ہے کہ سب کو پروردگار سے تو سلامتی عطا کرے. ایک اور کال لیتے ہیں جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب کون سا بات کریں؟ طارق محفوظ بات کر رہا ہوں. طارق صاحب, پرنگی 6 نمبر. جناب طارق صاحب خیریت سے ہیں؟ جی جی جناب کیا کہیں گے؟ ابھی بہت اچھی باتیں میں سن رہا تھا اسلام کے متعلق, دین کے متعلق. جی جی تھوڑی سی بات میں بھی کرنے کی کوشش کرتا ہوں. جی بسم اللہ. ہم جو نماز پڑھنے جاتے ہیں نا مسجد میں, جی جی, اور اگر ہم واپس آتے ہیں تو ہماری ڈیوٹی چوری ہوتی ہے. صحیح. لوگ پریشان ہو جاتے ہیں. صحیح. جب اللہ کا بندہ نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں جاتا ہے نا, اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہ جو ہے نا ڈیوٹیوں پہ رکھ دیتے ہیں, ڈیوٹیوں پہ رکھ دیتے ہیں. اب جو بھی اٹھا کے لے جائے گا نا وہ گناہ بھی لے جاتا ہے. کیا بات ہے. تو پریشان نہیں ہونا چاہیے, آپ کے گناہ تو چلے گئے. ہاں. ہلو, میرے آج ہی آپ سے بات ہوئی ہے. اچھا جی, فرسٹ ٹائم آپ نے غالباً کال کی جہاں تک میرا آپ سے کہتا. چلیں جی, بہت دکان پہ ہوتا ہوں میں, اسٹیشنری کی دکان پہ, ہمارا سگنل نہیں آتے. اچھا اچھا, ماشاء ابھی دور آ کے بیٹھا ہوں باہر. چلیں جی, آپ کا بہت بہت شکریہ طارق صاحب کال کرنے کا. خوش رہیں, آباد رہیں, یوں ہی ہنستے رہیں, مسکراتے رہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ, بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے, اور اپنا اپنا اوپینین ہے اور ضرور اس کو بھی شیئر کرنا چاہیے. اچھا جی جناب, اس وقت شامل کرنے جا رہے ہیں ایک مختصر سا بریک, پھر آئیں گے واپس. ہمارے ساتھ رہیے گا, سنتے رہیے سنپلسٹ ریڈیو FM 88.6.